अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद हफ़ीज़ ख़ान टुडे विद हफ़ीज़ ख़ान के साथ। और आज हम बात करेंगे कुछ किताबों की, कुछ नई किताबों की जो मेरे पास इन दिनों पहुंची हैं और मुझे जो कि वो किताबें बहुत अहम लगी, तो मैंने कहा उनका तारफ़ मैं आपसे भी करा दूं। आज की जो पहली किताब है वो है बसद एहतराम। बसद एहतराम ये किताब है, बहुत अच्छी लिखारी खातून हैं बीना गोविंदी, लाहौर की रहने वाली, अमेरिका में रहती हैं। और जब मैं 2017 में गया था तो वहाँ भी इनसे मुलाकात हुई थी, एक खाना हुआ था हमारा और हम वहाँ इकट्ठे थे। बहुत लिखती हैं, बहुत अच्छा लिखती हैं, शायरी भी करती हैं, नसर में भी लिखती हैं, कॉलम भी लिखती हैं, ड्रामे भी लिखती हैं और फीचर्स, कहानियाँ, सफ़रनामा। तो बहुत, जिसे कहते हैं कि कोई ऐसी जहत नहीं है नसर और नज़म की हमारे यहाँ उर्दू अदब में कि जिसमें उन्होंने काम ना किया हो। ये किताब जो बसद एहतराम मेरे सामने है, ये इसका दूसरा एडिशन है। इसका पहला एडिशन छपा था 2020 में और फिर इसका दूसरा एडिशन आया 2021 में। बसद एहतराम को जो शाये किया है वो राइटिंग पब्लिकेशंस ने शाये किया है और इसका दस्ताव बीना गोविंदी साहबा ने अपनी अम्मा के नाम किया है। इसमें बसद एहतराम में वैसे तो बहुत सारे कॉलम उन्होंने अपने मज़ामीन शामिल किए हैं, लेकिन अगर आप उनके असलूब की बात करें तो वो मकालमा करती हैं अपने पढ़ने वालों के साथ। और उनका कलम जो उन्हें अता किया अशफाक अहमद साहब ने, और उनका वो कलम जिसकी हुर्मत का वो अभी तक ख्याल रखे चली आ रही हैं। और ऐसे ऐसे मौज़ूआत जिनमें आफाकियत है, जिसमें अपने वतन से मोहब्बत है, लोगों से मोहब्बत है, इंटरेक्शन है इंसानों का इंसानों से, कहीं इंसानियत की तज़लील हुई है तो बीना साहबा ने उस पर ज़रूर लिखा है। कहीं कोई ख़वातीन के मसाइल की बात हुई तो ज़रूर लिखा है उन्होंने। और कहीं दुनिया भर में जहाँ भी किसी मज़लूम के साथ जुल्म हुआ है तो बीना गोविंदी साहबा ने उस पर ज़रूर लिखा है। तो बीना साहबा का ये बसद एहतराम अगर आपको पढ़ने को मिले, ये राइटिंग पब्लिकेशंस ने इसे शाये किया है, लाहौर से डिफेंस है, तो आप इसे ज़रूर पढ़िए। बहुत अच्छे और थाट प्रोवोकिंग जिसे कहा जाता है उनके मज़ामीन हैं, उनके कॉलम हैं। आज की जो दूसरी किताब है वो पंजाबी कहानियों की किताब है, मूरतां के नाम से। मुलाकात को भी अवार्ड मिला है, चैत्र सुलेख जो इस साल का अवार्ड है वो मिला है। और ये इसमें कहानियाँ हैं और कहानियाँ बहुत खूबसूरत, और इसके लिखने वाले जो हैं यकीनन आप उन्हें जानते हैं, राय मोहम्मद ख़ान नासिर। राय मोहम्मद ख़ान नासिर कमोबेश हमारे हम उम्र और हमारे हम असरी ही हैं। और जब से मैंने लिखना शुरू किया मैंने उनका नाम भी देखा और वो पंजाबी में लिखते चले आ रहे हैं। और ये उनकी अफसानों की किताब जो है जिसमें 20 कहानियाँ शामिल हैं। और इसमें जो उन्होंने अपने लिखा है पेश लफ्ज़ में कि एक हमारे और बहुत अच्छे लिखने वाले पंजाबी कहानी मलिक मेर अली, उनके यहाँ जो था अफसानों का मजमूआ ढा लगी वस्ती, उन्होंने उसका जिक्र किया है उसमें। और इनकी कहानियों में भी वही जो इनका मौज़ूआत हैं वो हमारे देहात हैं, हमारे देहातों की कहानियाँ हैं। और उसमें वो कोई रिवायती बात उन्होंने नहीं की कि जो पहले होते थे कि रस्म व रिवाज से मुतालिक या दूसरे मामलात से मुतालिक। इसमें हमारे देहातों को जो आज के मसाइल का सामना है कि आज वहाँ पर इंसानों के साथ क्या सलूक रवा रखा जाता है, वो जो पहले एक फ्यूडल का ज़माना था, फ्यूडल आर्ट्स का ज़माना था, वो अब किस तरह ट्रांसफार्म हुआ है दूसरे लोगों में जो वहाँ के ताकतवर लोग हैं। थाना कचहरी का इस्तेमाल कैसे किया जाता है लोगों को रगड़ा देने में और लोगों को नीचे लगा के रखने में। तो राय मोहम्मद ख़ान नासिर बहुत ही हमदर्द दिल रखते हैं, बहुत ही वो शायरी के भी बहुत अच्छे रसिया और मौसीकी से भी उनका शगफ़ है। और सबसे बड़ी बात उनकी जो है ना कि उनका ह्यूमैनिटी पे, इंसानियत पे यकीन है। और उनकी तहरीर कोई पढ़ लें आप, उनकी कोई कहानी आप उठा कर देख लें तो उसमें आपको छोटे छोटे कैप्शन उनके हैं, छोटे छोटे उन्वानात हैं उसके साथ उनको। और बहुत इस तरह लगेगा कहानी पढ़कर कि कहीं
آپ کے آنکھیں نم ہوں گی اور کہیں آپ کے آپ سرد آب بھریں گے اور کہیں درمیان میں کہانی لکھتے لکھتے آپ کو وہ سارا لکیل جو آپ کو وہ دکھانا چاہ رہے ہیں آپ اس لکیل تک پہنچ جاتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پنجابی ادب کی نمائندہ کہانیاں ہیں اور اسے بجا طور پر اس سال کا جو ایوارڈ دیا گیا ہے سلیخ چیتر کا تو یہ اس کی بجا طور پر مستحق تھی. بہت شاندار کتاب مورتا. اس کو جو شائع کیا ہے پاکستانی پنجابی ادبی بورڈ نے شائع کیا ہے. آپ یہ ضرور اس کو پڑھیے گا اور آپ بھی میری اس بات سے متفق ہوں گے کہ رائے محمد خان ناصر ایک بہت ہی پختہ کار اور بہت ہی اچھا لکھنے والے بہت کہانی کو انہوں نے پنجابی کہانی کو جس طریقے سے بڑھاوا دیا ہے وہ ایک الگ سے ان کی خاصیت ہے. ناظرین آج کی جو تیسری کتاب جس کا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں یہ کتاب سے زیادہ ایک مجلہ ہے جو ادارہ فروغ قومی زبان ہے ہمارا اسلام آباد کا. ان کا یہ تحقیقی اور علمی اور تجزیاتی مجلہ ہے جو ششماہی ہے ہر 6 مہینے کے بعد شائع ہوتا ہے علم و فن کے نام سے. تو یہ اس کا جو تازہ شمارہ ہے یہ ان کی خصوصی اشاعت ہے اور اس میں انہوں نے پاکستانی زبانیں اور ان کے ادب کے بارے میں بات کی ہے. ششماہی علم و فن کے جو نگران ہیں وہ تو ڈاکٹر رؤف پاریکھ ہیں اور ڈاکٹر رؤف پاریکھ کے نام سے کون آشنا نہیں ہے. لسانیات کے پاکستان میں اردو زبانوں کے جتنے معاملات ہیں ان میں ان کو مانا جاتا ہے تسلیم کیا جاتا ہے. اور اس کے جو مدیران ہیں اس میں ڈاکٹر راشد حمید اور نبلی پیرزادہ نیا مدیر تجمل شاہ ہیں. اس میں جو پاکستانی زبانوں کا جو ان کے بارے میں مضامین شامل کیے گئے ہیں ان میں براہوی زبان کے بارے میں ہے بلتی زبان کے بارے میں ہے. جو براہوی زبان کے بارے میں ہے افضل مراد صاحب کا ہے. افضل مراد صاحب ہمارے دوست کوئٹہ میں ہوتے ہیں اور وہ ریزیڈنٹ ڈائریکٹر رہے ہوئے ہیں پاکستان اکادمی ادبیات کے کوئٹہ آفس کے. اور جو بلتی زبان و ادب کا ارتکاب وہ محمد حسن حسرت صاحب. پشتو زبان کے بارے میں اسی قسم کا ایک مضمون ڈاکٹر حنیف خلیل صاحب کا ہے. پنجابی زبان کے بارے میں زاہد حسن صاحب کا ہے. زاہد حسن صاحب ناولسٹ ہیں کہانی گو ہیں پنجابی زبان کے. چھاچھی بولی کے بارے میں ڈاکٹر ارشد محمود ناشاد جو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں ہوتے ہیں استاد ہیں. اور سرائکی ادب کے 74 سال کے بارے میں میرا مضمون ہے. کھوار زبان کے ادب کی تاریخ وہ نقیب اللہ رازی صاحب نے بیان کی ہے. اور ہند کو زبان و ادب کے بارے میں ڈاکٹر عامر سہیل کا اس میں مضمون شامل کیا گیا ہے. اور پاکستانی زبانوں اور بولیوں کے بارے میں ایک بنیادی تعارف جو ہے وہ ڈاکٹر رؤف پاریکھ صاحب کا شامل ہے. یہ میرے نزدیک اس لیے بھی اہم ہے یہ مجلہ اس کا خاص طور پر اس کی اشاعت خصوصی کہ ہمارے وہ طالب علم جو ماسٹرز ڈگری کر رہے ہیں یا ایم فل میں ہیں یا پی ایچ ڈی کرنے جا رہے ہیں اور وہ پاکستانی زبانوں کے ادب کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں پاکستانی زبانوں کی تاریخ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں پاکستانی زبانوں میں جتنا کام ہوا ہے خاص طور پر پاکستان بننے کے بعد اس کو اگر جانچنا پرکھنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے یہ بہت ہی میں کہتا ہوں کہ یہ نسخہ کیمیا ہے ان کے لیے بہت کارآمد ہے. اسے ادارہ فروغ قومی زبان نے شائع کیا ہے. آپ ان سے یہ منگوا سکتے ہیں اور میرے خیال میں یہ ایک بہت ہی نہ صرف ایک سنجیدہ کاوش تو ہے ہی لیکن ایک بہت اہم کام ہے جو بہت پہلے ہونا چاہیے تھا لیکن اب یہ ڈاکٹر رؤف پاریکھ صاحب کی نگرانی میں ہو رہا ہے. اور ڈاکٹر راشد حمید وہ جانتے ہیں آپ انہیں کہ وہ کتنا کام کرتے ہیں. اور اس طرح سے جو ایک مجلہ ہمارے سامنے آیا ہے یہ لائق تحسین ہے. تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ جس میں ہم نے ایک مجلے کا اور 2 کتابوں کا ذکر کیا. کتاب تھی بینا گوئندی صاحبہ کی بصد احترام جس میں ان کے مضامین اور کالم تھے. پھر مورتاں پنجابی زبان کی کہانی کتاب رائے محمد خان ناصر صاحب کی. اور آخر میں ہم نے ذکر کیا تھا ایک علمی تحقیقی اور تجزیاتی مجلے کا ششماہی جو ہے علم و فن کے نام سے ادارہ فروغ قومی زبان کا. اگر یہ آپ کو ویلاگ اچھا لگا ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور اس چینل ٹوڈے ود حفیظ خان کو سبسکرائب کرنا نہ بھولا کریں اور اس کے بیل آئیکن کو پریس کر دیا کریں تاکہ آنے والے ویلاگ خود بخود آپ تک پہنچتے رہیں. اجازت دیجیے محمد حفیظ خان کو. فی امان اللہ.